और सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे संगत मां है इम्तियाज़ मीर। चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब हुकूमत जॾहिं खां यानी कि वई आहे असेंबली तहलील थी आहे, इन जे मथां हिकु दफ़ो वरी खुली तनक़ीद तहरीक इंसाफ़ ते कई आहे। ऐं तनक़ीद जीअं त उनजो पंहिंजो हिकिड़ो एक्सपीरियंस आहे, तजुर्बो आहे। हुकूमत वञण खां पोइ अञा ॾुखिया ॾींहं तहरीक इंसाफ़ जे लाइ अञा वधी विया आहिनि। मुल्क जे अंदरि महांगाई जो हिकिड़ो तूफ़ान आहे। अॼु ई गवर्नमेंट जेको कैप हटायो हुयो डॉलर ते, 24-25 रुपया वधी, हाणे 255 रुपए ते वञी डॉलर पियो आहे। पोइ बि इहो डॉलर कोन थो मिले। नवां टैक्स तक़रीबन 300 अरब रुपया हूंदा। हिकिड़ो वॾो महांगाई जो तूफ़ान ऐं ग़रीब माण्हू ते जेको आहे टैक्स हिन जो पवंदो आहे। उन सां गॾु मुल्क जी मैशियत, फाइनेंशियल टाइम जी रिपोर्ट आहे, ऐं मैशियत बि जेको आहे का दीवालिया थियण थी वञे। पर असांजा एक्सपर्ट, पाकिस्तान जा मारूफ़ एक्सपर्ट चवनि था त दीवालिया थियण जी यानी कि डिफ़ॉल्ट थियण जो को बि ख़तरो न आहे। मूंखे टेलीफोन ते ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान साबिक़ा MNA उज़्मा रियाज जदून साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब। जी, चौधरी परवेज़ इलाही ने बड़ी तनकीद की है, आपको पता है कि असेंबली तहलील करने पर। फिर उन्होंने खुली तनकीद उनकी है, उसको जवाब भी दिया गया है, लेकिन उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया है असेंबली तहलील करने पे। क्या कहेंगे इसके ऊपर? देखें, बिल्कुल जो परवेज़ इलाही साहब समझ रहे थे, और आपको पता है कि वो ऑलरेडी PMLN का भी हिस्सा रह चुकी हैं और पीपल्स पार्टी के साथ भी वो हुकूमत में रही हैं, तो उन दोनों जमातों को बहुत बेहतर तरीके से जानते भी थे और उनको पहचानते भी थे। तो जो कुछ उनको शुरू में ही, जैसे खान साहब उनको कह रहे थे कि आप पंजाब असेंबली डिसॉल्व ना करें और इसके ऊपर दोबारा से आप सोच लें, और जिस किस्म की तहफ़्फ़ुज़ात का उन्होंने उस ज़माने में इज़हार किया था, अगर देखा जाए तो उसी तरह से सब कुछ होता जा रहा है। और वही बात जो उनकी थी वो आज सच भी हो रही है। इसमें कोई शक नहीं कि जो उनके ज़ाहिर है वो एक मंझे हुए सियासतदान भी हैं, और दूसरा वो शातिर चालों को भी समझते हैं, और उन्हें ये भी पता है खान साहब के साथ काम करके उन्हें इस बात का भी अंदाजा हो चुका है कि खान साहब ना तो मुनाफिक हैं और ना ही सियासत को सिर्फ अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने जब भी बात की, उन्होंने कौम को कॉन्फिडेंस में लेकर, और उन्होंने अपने तमाम जो उनकी किचन कैबिनेट थी उनको लेके वो काम करते भी थे, और हर मामले में वो पब्लिक को भी और अपने MNAs को भी कॉन्फिडेंस में लेकर चलते थे। देखिए जी, इसमें एक पॉजिटिव चीज़ भी है और एक नेगेटिव चीज़ भी है। पॉजिटिव चीज़ ये है कि हर इंसान को पता है कि ये शख्स झूठा नहीं है और मुनाफिक नहीं है। ये जो बात कहेगा, ये जो बात करेगा, वो एज इट इज़ ही करेगा। उसके अंदर कोई हेल हुज्जत की गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। लेकिन दूसरी तरफ नेगेटिव चीज़ ये भी है कि जो आपके शातिर दुश्मन हैं, जो शातिर लोग हैं, जो सियासत के अंदर आपको घिरा सकते हैं, वो इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा अवेयर भी हो जाते हैं, जिसकी वजह खान साहब की बयानात की वजह से जो ओपोनेंट हैं वो अवेयर होके और वो इस किस्म की स्ट्रैटेजी भी बना लेते हैं, जिससे खान साहब को और खान की पार्टी को नुकसान भी हो। तो मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त जो अपने परवेज़ इलाही साहब जो बयानात दे रहे हैं, जाहिर है वो उनके अपने व्यूज होने के साथ साथ उनका तजुर्बा भी बात कर रहा है। तो मैं भी इस वक्त अगर एक पर्सनल या आप मुझे एक आम शहरी के तौर पे लें, तो मैं समझ रही हूँ कि इस वक्त परवेज़ इलाही साहब ठीक कह रहे हैं, क्योंकि वो छात्रों को जानते थे और उन्हें पता था कि छात्रों के साथ किस तरह से डील करना चाहिए। तो लेकिन खान साहब क्योंकि साफ सुथरे बंदे हैं, वो सियासत करते हैं इबादत के लिए, वो सियासत मुनाफिकत के लिए, अपनी ज़ात के लिए नहीं करते। सही। आज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी ये कहा है कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो एक शदीद रद्द अमल आएगा। खान साहब के ऊपर जब हमला हुआ था, बड़ा अफसोसनाक है, इसके ऊपर हम सबको दुख है, जितना आपको हमें सबको दुख है, लेकिन वो रिएक्शन नहीं आया था, शदीद रद्द अमल नहीं आया था। जब उनके ऊपर अटैक हुआ था, पाकिस्तान की आवाम ने कोई शदीद रद्द अमल नहीं दिया। गिरफ्तारी पे एक शदीद रद्द अमल आएगा, क्या कहेंगे? देखिए, अभी जब पिछले दिनों, ये कल परसों की बात, आई थिंक कल की और परसों की बात है, परसों जी हम इस्लामाबाद में ही थे, और उस वक्त जिस तरह से हमने कारकुनों को मुश्तैल हुआ हुआ देखा और जिस तरह से कारकुन चार्ज हो गए थे और उनकी
اس ایکٹیویٹی کو, کارکنوں کی ایکٹیویٹیز کو دیکھتے ہوئے کہ وہ کس طرح سے زمان پارک میں جمع ہوتے جا رہے ہیں, اسی لیے رات 2 بجے خان کے کو اریسٹ کرنے کا پروگرام کینسل کیا گیا تھا. ادروائز آپ دیکھ لیں کہ اگر کارکنوں کا رد عمل نہ آتا تو خان کو اریسٹ کیا جا سکتا تھا. اس وقت میں یہ بھی بات کہنا چاہوں گی کہ جو زمان پارک میں اس وقت لوگ موجود ہیں اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے کارکن اور عمران خان کے لیے جان لٹانے والے لوگ موجود ہیں, لیکن ان کے ساتھ ایسے لوگ بھی وہاں پہ موجود ہیں جو پوری سچویشن کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں اور یہ نظر رکھے ہوئے ہیں اور وہ اس ایک طرح کے مخبر بھی ہیں کہ اس وقت لوگوں کی تعداد زیادہ یا کم ہے, یہ چیز بھی لیک آؤٹ کرنے کے لیے وہاں پہ لوگ موجود ہیں. تو میں اس وقت یہ سمجھتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی کارکنان ہیں اور جتنے بھی ووٹر سپورٹر ہیں بالکل وہ خان صاحب کے ساتھ آ کے کھڑے بھی ہوں اور خان کو ڈیفینڈ بھی کریں, اور خان کے لیے, کیونکہ خان اپنی قوم کی بات کرتا ہے, پاکستان کی بات کرتا ہے اور پاکستان کی عوام کے ساتھ ہر مشکل حالات میں لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, اپنی ڈولی کا بہانہ بنا کے یا اپنی جان کا رسک کا بہانہ بنا کے پاکستان کو چھوڑ کے انگلینڈ یا یورپ میں جا کے نہیں بسا جی. اس لیے مجھے امید ہے کہ تمام لوگ خان کے لیے کھڑے ہوں گے. آپ کو پتا ہے کہ عمران خان کے اوپر تنقید, عمران خان کی پارٹی کے اوپر آپ نے خود ایک بڑا طوفان 4 سالہ دور آپ کی دور تھا. عمران خان صاحب نے جس طرح محسن نقوی صاحب کو نگراں وزیر اعلیٰ اس کے اوپر بھی تنقید کی کہ اس کا بھی کردار ہے حکومت گرانے میں, اب خان صاحب کو اور خان صاحب کے لوگوں کو جس طرح گرفتار کیا جا رہا تھا, جب تحریک انصاف اس ٹائم حکومت میں تھی اور پی پی کے لوگوں کو جس طرح اساس زرداری صاحب, فریال ٹالپور صاحبہ, مریم نواز صاحبہ, میاں نواز شریف کو گرفتار کیا جا رہا تھا, اس ٹائم جب ہم آپ سے ٹاک شو کرتے تھے, جب ہم آپ سے پوچھتے تھے, آپ کہتے تھے قانون سب کے لیے برابر ہے, اس ٹائم کہتے تھے کوئی وکٹمائزیشن نہیں. آج آپ اس کو ایک وکٹمائزیشن کیوں کر رہے ہیں؟ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اس میں کوئی کردار نہیں ہے, اور جس طرح الیکشن کمیشن کے حوالے سے الفاظ استعمال کیے فواد چودھری نے, یہی کیے تھے نہال ہاشمی صاحب نے. نہال ہاشمی کے ساتھ جو حشر ہوا وہ آپ کے سامنے سب کے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب کے دور حکومت کے اندر نیب کے اندر جو کیسز تھے, ایف آئی اے کے اندر جو کیسز تھے, وہ خان صاحب نے نہیں بنائے ہوئے تھے, بلکہ یہ کیسز انہی 2 جماعتوں نے ایک دوسرے کے اوپر بنائے ہوئے تھے اور وہ اسی کا رد عمل آ رہا تھا. خان صاحب کے کہنے پہ وہ نہیں تھے, کیونکہ کرپشن خان صاحب سے انہوں نے نہیں کی تھی, کرپشن انہوں نے پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی عوام کے ساتھ کی تھی, اور منی لانڈرنگ کر کے جس طرح سے انہوں نے پیسہ باہر بھیجا تھا, یہ ان لوگوں کی یہ تمام ایویڈنس بھی موجود تھے اور اس کے اوپر کارروائی کی جا رہی تھی. کوئی سیاسی وکٹمائزیشن نہیں ہو رہی تھی. اس وقت جو چیز ہے وہ خان کو پولیٹیکلی وکٹمائز کیا جا رہا ہے. خان کے اوپر کوئی کرپشن کے الزامات نہیں ہیں یا خان کے اوپر کوئی اس قسم کی ایلیگیشن نہیں ہے جس میں خدا نہ خواستہ خان نے پاکستان کے لیے کوئی مسئلہ بنایا ہو یا پاکستان کی عوام کے لیے کوئی مسئلہ بنایا ہو. اس وقت جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے, ان کو پولیٹیکلی وکٹمائز کیا جا رہا ہے. ورنہ جو اپنے فواد چودھری صاحب کے الفاظ کو جو پکڑا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے اس قسم کے الفاظ کیوں استعمال کیے, اس سے گندے اور میں سمجھتی ہوں بڑھ کے جو الفاظ تھے وہ پی ڈی ایم کی حکومتوں کے جو لیڈرز ہیں انہوں نے استعمال کیے تھے. لیکن بات صرف یہ ہے کہ اس وقت اگر آپ ہسٹری کے اندر دیکھیں تو کبھی بھی الیکشن کمیشن نے ایف آئی آر نہیں کٹائی. یہ کون سا لا ہے, کس کے تحت الیکشن کمیشن نے ایک صرف بات کے اوپر انہوں نے جی ایف آئی آر کٹوا دی؟ مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں, لوگ بہت سی باتیں بھی کرتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کو ایک بندے نے کرٹیسائز کیا اور میں سمجھتی ہوں کہ کوئی اتنا ولگر یا کوئی اس قسم کا الفاظ بھی استعمال نہیں کیے گئے جس کے اوپر آپ اس شخص کو اٹھا کے لے کر آپ چلے گئے ہیں اور پھر آپ 9 دن کا اس کے لیے ریمانڈ مانگ رہے تھے کہ جسمانی ریمانڈ آپ کو 9 دن کا چاہیے. کون سے اس نے ایسا کام کر دیا تھا جی جس میں غدار ڈکلیئر ہو گیا تھا, پاکستان کے خلاف
اس نے کوئی کام کر دیا تھا, پاکستان کی عوام کو اس نے کوئی رسک پہ لے کر آ گئے تھے کہ اتنی چھوٹی باتوں کے اوپر آپ اس قسم کی جب مقدمات بنائیں گے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب سمپل یہی ہے کہ پولیٹیکلی ان کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے, پولیٹیکلی ان کو ڈیمیج کیا جا رہا ہے. اور لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس قسم کی باتوں سے آپ پولیٹیکلی نہ تو خان صاحب کو ڈیمیج کر سکتے ہیں, نہ خان صاحب کی پارٹی کو ڈیمیج کر سکتے ہیں. اس قسم کے حالات پیدا کرنے سے پاکستان کی عوام کے سامنے بھی یہ بات کلیئر ہوتی جا رہی ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم کی جو حکومت آئی ہے یہ کس ایجنڈے کے تحت آئی ہے, کیوں آئی ہے, اور اس وقت اس کا کام صرف پی ٹی آئی اور عمران خان کو کرش کرنا ہے, اس کے ساتھ ساتھ یہ عوام کو بھی کرش کر رہی ہے. آپ یہ دیکھ لیجئے جو مہنگائی کے بم عوام کے اوپر گر رہے ہیں, جس طرح سے پی ٹی آئی کو اور خان صاحب کے خلاف وہ کہتے ہیں نا کہ بالکل نان ایشوز کو لے کر ان کے اوپر مقدمے بنائے جا رہے ہیں, تو اس سے ہماری بڑی مہربانی عوام کے اندر پذیرائی ہمیں ملے گی. جی بڑی مہربانی عظمیٰ ریاض جدون صاحبہ, سابقہ ایم این اے, ان کا پوائنٹ آف ویو سنا. بریک جو ٹائم